أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بے شک انسان پر زمانے میں ایک ایسا وقت بھی آ چکا ہے کہ وہ کوئی چیز قابل ذکر نہ تھا. انسان کو نطفہ مخلوط سے پیدا کیا تاکہ اسے آزمائیں, تو ہم نے اس کو سنتا دیکھتا بنایا اور رستہ بھی دکھا دیا, اب وہ خواہ شکر گزار ہو خواہ ناشکرہ. نے کافروں کے لیے زنجیریں اور توق اور دہکتی آگ تیار کر رکھی ہے. جو نکار ہیں وہ ایسی شراب نوش جان کریں گے جس میں کافور کی آمیزش ہوگی. یہ چشمہ ہے جس میں سے خدا کے بندے پیئیں گے اور اس میں سے چھوٹی چھوٹی نہریں نکال لیں گے. لوگ نظریں پوری کرتے ہیں اور اس دن سے جس کی سختی پھیل رہی ہوگی خوف رکھتے ہیں, اور باوجود کہ ان کو خود طعام کی خواہش اور حاجت ہے فقیروں اور یتیموں اور قیدیوں کو کھلاتے ہیں. کہتے ہیں کہ ہم تم کو خالص خدا کے لیے کھلاتے ہیں, نہ تم سے عوض کے خواستگار ہیں نہ شکر گزاری کے طلبگار. کو اپنے پروردگار سے اس دن کا ڈر لگتا ہے جو چہروں کو کرہ المنظر اور دلوں کو سخت مستر کر دینے والا ہے, تو ان کو اس دن کی سختی سے بچا لے گا اور تازگی اور خوش دلی عنایت فرمائے گا, اور کہ صبر کے بدلے ان کو بہشت کے باغات اور ریشم کے ملبوسات عطا کرے گا. ان تختوں پر تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے, وہاں نہ دھوپ کی حدت دیکھیں گے نہ سردی کی شدت. سے سمردار شاخیں اور ان کے سائے قریب ہوں گے, اور میووں کے گچھے جھکے ہوئے لٹک رہے ہوں گے. دام چاندی کے باسن لیے ہوئے ان کے ارد گرد پھریں گے, اور شیشے کے نہایت شفاف گلاس, شیشے بھی چاندی کے جو ٹھیک اندازے کے مطابق بنائے گئے ہیں, اور ان کو ایسی شراب بھی پلائی جائے گی جس میں سونٹ کی آمیزش ہوگی. یہ میں ایک چشمہ ہے جس کا نام سلسبیل ہے. ان کے پاس لڑکے آتے جاتے ہوں گے جو ہمیشہ ایک ہی حالت پر آئیں گے. جب تم ان پر نگاہ ڈالو تو خیال کرو کہ بکھرے ہوئے موتی ہیں. بہشت میں جہاں آنکھ اٹھاؤ گے کثرت سے نعمت اور عظیم الشان سلطنت دیکھو گے. ان کے بدنوں پر دیبائے سبز اور اطلس کے کپڑے ہوں گے, اور انہیں چاندی کے کنگن پہنائے جائیں گے, اور ان کا پروردگار ان کو نہایت پاکیزہ شراب پلائے گا. تمہارا صلہ ہے اور تمہاری کوشش خدا کے ہاں مقبول ہوئی. اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ہم نے تم پر قرآن آہستہ آہستہ نازل کیا ہے, تو اپنے پروردگار کے حکم کے مطابق صبر کیے رہو, اور ان لوگوں میں سے کسی بد عمل اور ناشکرے کا کہا نہ مانو. صبح و شام اپنے پروردگار کا نام لیتے رہو, رات کو بڑی رات تک اس کے آگے سجدے کرو اور اس کی پاکی بیان کرتے رہو. یہ دنیا کو دوست رکھتے ہیں اور قیامت کے بھاری دن کو پسے پوش چھوڑے دیتے ہیں. ہم کو پیدا کیا اور ان کے مفاصل کو مضبوط بنایا, اور اگر ہم چاہیں تو ان کے بدلے انہی کی طرح اور لوگ لے آئیں. یہ نصیحت ہے, جو چاہے اپنے پروردگار کی طرف پہنچنے کا رستہ اختیار کرے. تم کچھ بھی نہیں چاہ سکتے مگر جو خدا کو منظور ہو, بے شک خدا جاننے والا حکمت والا ہے. جس چاہتا ہے اپنی رحمت میں داخل کر لیتا ہے, اور ظالموں کے لیے اس نے دکھ دینے والا عذاب تیار کر رکھا ہے.